शाबान का महीना शुरू हो चुका है। शाबान का महीना आते ही जिन लोगों को अल्लाह रब्बुल आलमीन ने माल दिया है वो अपने मालों के ज़कात के मुतालिक फ़िक्रमंद होते हैं कि इसकी ज़कात कितनी देनी चाहिए, कितना माल है। मेरे मोहतरम दोस्तों, ज़कात के अहकाम व मसाइल इंशाअल्लाह इस दर्स में और आइंदा दर्स में मैं आप हज़रात के सामने तफसील के साथ पेश करूँगा। ज़कात के माने हैं पाक करने के, और अल्लाह ताला फरमाता है खुज़ मिन अम्वालिहिम सदक़ा तुतहिरुहुम व तुज़क्कीहिम बिहा व सल्लि अलैहिम इन्ना सलातका सकुनुल लहुम। ए जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप इनके मालों से सदक़ा लें। अगर कुरान में हदीस में कहीं सदक़ा भी आता है तो वो भी ज़कात के माने में, चाहे वो लफ्ज़ ज़कात हो या सदक़ा हो, ये दोनों का माना ज़कात ही है। खुज़ मिन अम्वालिहिम सदक़ा, आप इनके मालों से ज़कात लें, तुतहिरुहुम, जिससे आप इनके मालों को पाक करें, वो तुज़क्कीहिम बिहा, और इसके ज़रिए से उनके दिलों को भी पाक करें, वो सल्लि अलैहिम इन्ना सलातका सकुनुल लहुम, आप इनके हक़ में दुआ करें क्योंकि आपकी दुआ इनके लिए बाइस सुकून होती है। इससे मालूम हुआ कि ज़कात अदा करने से दो तरह की पाकी होती है। एक तो माल पाक हो जाता है कि अगर इंसान के माल में कोई इस तरह का माल आया जो जायज़ नहीं है और आदमी को उसका पता भी नहीं है, अगर पता है तो फ़ौरन का फ़ौरन आदमी उसे निकाल देना चाहिए। लेकिन ये कि गैर महसूस तरीक़े से कि इंसान को भी उसका कोई पता नहीं चला, अगर इस तरह से कोई माल आया हुआ है हमारे माल में तो वह ज़कात देने से पाक हो जाता है। और ज़कात देने से दिल भी पाक होता है, क्योंकि दिल के अंदर कंजूसी, मैं मालदार होना और तमाम लोग मेरे मोहताज होना, और ये बखीली, कंजूसी, हिर्स, हवस, इस तरह की जितनी भी चीज़ें हैं तो उन तमाम चीज़ों से दिल पाक हो जाता है। और ये माना है बढ़ने की, ज़कात देने से आदमी का माल कम नहीं होता बल्कि बढ़ता है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तीन बातों की कसम खाकर आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया, उनमें से एक बात ये भी कि मा नक़स मालु अब्दिन मिन सदक़ा, किसी इंसान का माल आज तक ज़कात अदा करने से कम नहीं हुआ बल्कि वो बढ़ता ही जाता है। और अल्लाह ताला फरमाता है मसलुल लज़ीना युनफ़िक़ूना फ़ी अम्वालिहिम फ़ी सबीलिल्लाह कमसलि हब्बतिन अम्बतत सबअ सनाबिल फ़ी कुल्लि सुंबुलतिन मिअतु हब्बा, कि जो लोग अल्लाह ताला के रास्ते में खर्च करते हैं उनकी मिसाल अल्लाह ताला ने बयान किया। ऐसी मिसाल जिसे हम सारे के सारे अच्छी तरह रोज़ाना देखते हैं। कमसलि, अल्लाह ताला फरमाता है कमसलि हब्बतिन अम्बतत सबअ सनाबिल, कि एक दाना जब ज़मीन में डाला जाता है तो उससे पौधा निकलता है, उसमें 7 बालियाँ होती हैं और हर बाली में 100 दाने होते हैं। तो ये किसान, चाहे वो मुसलमान हो कि गैर मुस्लिम हो, अल्लाह का नाम लेकर बोया हो या ना बोया हो, ये एक दाना ज़मीन में डालकर ज़मीन से कितने दाने हासिल करता है? 700 गुना वो ज़्यादा हासिल करता है। अल्लाह ताला फरमाता है वल्लाहु युज़ाइफ़ु लिमन यशा, अल्लाह ताला जिसे चाहता है और ज़्यादा देता है, बढ़ा चढ़ा कर देता है। आखिरत की खेती में डालकर देखो, अल्लाह ताला के बैंक में डालकर देखो कि अल्लाह ताला कितना देता है। और ज़कात इस्लाम का एक बुनियादी रुकन है, और इस्लाम के वो 5 अरकान जिन पर के इस्लाम की बुनियाद कायम है उनमें से एक ज़कात भी है। और अल्लाह ताला ने ज़कात को सन 2 हिजरी में फ़र्ज़ किया शाबान के महीने में, और उसके बाद से लेकर आज तक अल्लाह के नेक बंदे मुसलमान और मोमिन ज़कात अदा करते आए हैं और क़ियामत की सुबह तक अदा करेंगे। और अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में 82 जगह पर 82 मुकामात पर अल्लाह ताला ने ज़कात देने की ताकीद की। अक़ीमुस्सलाता व आतु ज़कात, कि नमाज कायम करो, ज़कात दो। इन 2 फ़राइज़ के ताल्लुक़ से अल्लाह ताला ने जितना ज़्यादा हुक्म दिया है उतना और किसी फ़र्ज़ के ताल्लुक़ से अल्लाह ताला ने इतना हुक्म नहीं दिया। और जो शख्स ज़कात देने से इनकार कर देता, भाई मैं ज़कात नहीं दूंगा, तो ऐसा शख्स दायरे इस्लाम से खारिज हो जाता है। या
اگر کوئی شخص یہ کہتا ہے کہ میں زکوٰۃ کو فرض نہیں مانتا، ایسا شخص بھی دائرہ اسلام سے خارج ہو جاتا ہے۔ اور حضرت سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان لوگوں کے خلاف جہاد کیا اور جنگ لڑی جنہوں نے کہ زکوٰۃ دینے سے انکار کر دیا تھا۔ انہوں نے کہا کہ بھئی ہم ایک نہیں 5 وقت کی نہیں 15 وقت کی نماز پڑھا لو، ہم پڑھنے کے لیے تیار ہیں، لیکن یہ کہ زکوٰۃ وکات ہم نہیں دیتے۔ بہت سارے لوگ ہیں ان کا عالم یہ ہوتا ہے چمڑی جائے دمڑی نہ جائے، بھئی ہماری چمڑی لے سکتے ہیں آپ لیکن ہمارے جیب سے پیسہ یہ نہیں نکل سکتا۔ تو کچھ لوگ ایسے تھے، انہوں نے کہا کہ نماز پڑھنا کوئی بات نہیں، ہم پڑھ لیں گے، لیکن یہ زکوٰۃ دینا یہ ہم نہیں دے سکتے۔ تو حضرت سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان سے جنگ کیا اور کہا واللہ لأقاتلن من فرق بین الصلاۃ والزکوٰۃ، اللہ کی قسم ہر اس شخص سے میں جنگ کروں گا جو کہ نماز اور زکوٰۃ کے درمیان فرق کرتا ہے اور ایک کو مانتا ہے دوسرے کو نہیں مانتا۔ اسلام کے ایک فرض کا انکار کرنے والا گویا کہ سارے اسلام کا انکار کرنے والا، یہ نہیں ہے کہ وہ صرف ایک فرض کا انکار کر رہا، بلکہ اگر کوئی شخص نماز کو نہیں مانتا تو پورے اسلام کو نہیں مانتا، زکوٰۃ کو نہیں مانتا تو پورے اسلام کو نہیں مانتا۔ اور فرمایا اینقص الدین عن وحی، کہ کیا میرے جیتے جی دین کم ہو جائے گا، اسلام کے جو 5 ارکان ہیں وہ 4 ہو جائیں گے؟ ایسا ہو ہی نہیں سکتا۔ اور اپنا وہ تاریخی جملہ کہا کہ واللہ لو منعونی اقالا کانوا یودونہ فی زمین رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لقاتلتہم علی ذلک، اگر یہ لوگ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں اونٹ دیتے تھے اور اس کے ساتھ اسے باندھنے کی رسی دیتے تھے، لیکن میرے زمانے میں اگر یہ اونٹ دیں اور اسے باندھنے کی رسی نہ دیں، اس رسی کو بھی لینے کے لیے میں ان سے جہاد کروں۔ اور جہاد کیا یہاں تک کہ وہ لوگ پھر سے مسلمان ہوئے اور کیا ہے انہوں نے زکوٰۃ دینا شروع کی۔ ہاں، جو لوگ کنجوسی سے زکوٰۃ نہیں دیتے، جیسا کہ مسلمانوں میں 80% ایسے لوگ ہیں جو زکوٰۃ دے رہے ہیں، وہ زیادہ سے زیادہ 20% ہوں گے، لیکن 80% جو مسلمان ہیں وہ زکوٰۃ نہیں دیتے، کنجوسی سے انکار بھی نہیں کرتے کہ بھئی یہ زکوٰۃ اسلام کا رکن ہے رکن نہیں ہے، یہ بھی نہیں بولتے، اور اس کی فرضیت کا انکار بھی نہیں کرتے، لیکن زکوٰۃ نہیں دیتے۔ تو ایسے لوگوں کے لیے بڑی سخت وعید ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے والذین یکنزون الذھب والفضہ ولا ينفقونها فی سبیل اللہ فبشرهم بعذاب علیم، جو لوگ سونے اور چاندی کو جمع کر کر کے رکھتے ہیں اور اسے اللہ تعالیٰ کے راستے میں خرچے نہیں کرتے، فبشرهم بعذاب علیم، ان کو دردناک عذاب کی خوشخبری دیجیے۔ یہ دھمکی ہے، جیسے ہم کسی کو دھمکی دیتے ہیں تو بولتے ہیں ہاں مزہ چکاتا ہوں، مزہ چکانے کا مطلب یہ نہیں کہ جا کر بریانی کھلائے گا، بلکہ وہی ایک دھمکی ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتا فبشرهم بعذاب علیم، دردناک عذاب کی ان کو خوشخبری۔ یوم یحمى علیہ فی نار جہنم، جس دن کے ان کے سونے اور چاندی کو جہنم کی آگ میں تپایا جائے گا، فتقوی بہا جباہہم وجنوبہم وظہورہم، اور اس سے ان کے چہروں کو، پیٹھوں کو اور پہلوؤں کو اور ان کی پیشانیوں کو داغا جائے گا، اور کہا جائے گا ھذا ما کنزتم لانفسکم، یہ وہی ہے جسے تم اپنے لیے جمع کر کر کے رکھتے تھے، فذوقوا ما کنتم تکنزون، جسے جمع کر کے رکھتے تھے اس کا مزہ تم چکھو۔ اور حدیث میں آتا ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ ما من مال لم یؤد زکاتہ الا مثل له یوم القیامت شجاعا اقرا، کہ جس مال کی زکوٰۃ ادا نہیں کی جاتی، اللہ تعالیٰ کل قیامت کے دن اس مال کو گنجے سانپ کی شکل دے گا، اور وہ اٹھا کر اس شخص کے گلے میں ڈال دیا جائے گا جو کہ زکوٰۃ ادا نہیں کرتا، تو وہ اسے چیر رہا ہوگا، چبا رہا ہوگا اور کہہ رہا ہوگا انا مالک انا کنزک، میں تیرا مال ہوں، میں تیرا خزانہ ہوں۔ میرے محترم دوستو، زکوٰۃ کن کن لوگوں پر فرض ہے؟ زکوٰۃ فرض ہونے کے لیے 5 شرطوں کا پایا جانا ضروری ہے۔ سب سے پہلے یہ کہ آدمی مسلمان ہو، کافر پر، غیر مسلم پر زکوٰۃ فرض نہیں ہے، کیونکہ وہ اسلام کو مانتا ہی نہیں۔ اگر کوئی شخص زکوٰۃ دیتا بھی ہے، اگر کوئی غیر مسلم، تو وہ اس کی نیکی اللہ تعالیٰ کے پاس قبول نہیں ہے، کیونکہ وہ اسلام کو ہی نہیں مانتا۔ اور دوسرا یہ کہ صاحب نصاب، اس کے پاس اتنا پیسہ ہو یا اتنا سونا ہو یا چاندی ہو،
یا اور کوئی دوسری چیز ہو کہ جس پر کہ زکوٰۃ لاگو ہوتی ہو. اگر اتنا مال نہیں ہے تو اس پر زکوٰۃ لاگو نہیں ہوتی. تیسری چیز یہ ہے کہ مکمل ملکیت. آدمی جس چیز کی زکوٰۃ دے رہا ہے اس کا وہ خود مالک ہو. یہ نہیں کہ مالک کوئی دوسرا ہے اور آپ اس کی زکوٰۃ دیں، یہ نہیں، بلکہ وہ آپ کی اپنی ملکیت میں ہو، آپ کی پراپرٹی میں ہو اور آپ کے کنٹرول میں ہو. اور چوتھی شرط یہ ہے حولان حول. جو مال آپ کے پاس آیا ہوا ہے، چاہے وہ سونا ہو یا چاندی ہو یا پیسہ وغیرہ ہو، اس پر ایک سال گزرا ہوا. ایک سال جب گزرتا ہے تو تب زکوٰۃ فرض ہوتی ہے. اگر آدمی پہلے ہی زکوٰۃ دینا چاہتا ہے تو بھی دے سکتا ہے، اس میں کوئی حرج نہیں ہے، لیکن سال ہونے کے بعد بھی نہ دینا تو اس سے انسان گنہگار ہوگا. اور پانچویں شرط یہ ہے کہ آدمی آزاد ہو، غلام نہ ہو. غلامی کا دور تو اب ختم ہو چکا ہے. اب زکوٰۃ کن کن چیزوں میں فرض ہے میرے محترم دوستو؟ زکوٰۃ سب سے پہلے سونا. اگر کسی کے پاس 7.5 تولے سونا ہو، 7.5 تولے، کچھ لوگ کہتے ہیں کہ یہ 85 گرام 85 گرام بنتا ہے. کسی نے کہا کہ یہ 87 گرام 450 یعنی 80 پر 7 گرام 450 ملی یہ بنتا ہے. غرض کہ اب تولے میں بھی فرق آ گیا ہے. پہلے تو پتہ نہیں 11 گرام اور کچھ ایسا ہوتا تھا. تو اسی کے حساب سے اگر کسی کے پاس 85 گرام ہو یا 80 پر 5 گرام ہو یا 80 پر 7 گرام سونا اگر ہو تو اس کے اوپر زکوٰۃ ہے. اور وہ جو سونا ہو تو اسے پیور کر کے آپ اس کی زکوٰۃ دیں. مثلا کسی کے پاس اگر بھائی اسے ان کو بولو اسے اندر جا کر پڑھنے کے لیے کیا ہے، جلدی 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 جاؤ، جلدی جاؤ گے. تو اگر کسی کے پاس 22 کیرٹ کا، مثلا کویت میں 22 کیرٹ چلتا ہے، 24 کیرٹ سے تو کوئی مال نہیں بنتا ہے کیونکہ وہ بہت ہی نرم ہوتا ہے. تو اس سے تو کوئی مال نہیں بنتا ہے، بلکہ اس میں کچھ نہ کچھ ملاوٹ ہوتی ہے تو تبھی جا کر زیور بنتا ہے. تو زیور بنانے کے لیے 22 کیرٹ. اگر کسی کے پاس 100 گرام 22 کیرٹ کا اگر سونا ہے تو اس کا جو اصل جو سونا بنتا ہے وہ 91 گرام 790 ملی، اور اس کی جو زکوٰۃ بنتی ہے 2 گرام 300 ملی، 2 گرام 300 ملی. تو کسی کے پاس اگر 22 کیرٹ کا 100 گرام سونا ہے تو اس کی جو اصل سونا ہے وہ 91 گرام 90 پر 1 گرام 790 ملی وہ بنتا ہے، اور اس کی جو زکوٰۃ بنتی ہے وہ 2 گرام 300 ملی اس کی زکوٰۃ بنتی ہے. اگر 21 کیرٹ کا کسی کے پاس سونا ہے 100 گرام تو اس کا جو اصل بنتا ہے وہ 80 پر 7 گرام 600 ملی بنتا ہے، اور اس کی جو زکوٰۃ بنتی ہے تو وہ 2 گرام 190 ملی اس کی زکوٰۃ بنتی ہے. تو اگر کسی کے پاس 21 کیرٹ کا 100 گرام سونا ہے گھر میں تو اس کی جو زکوٰۃ ہے 2 گرام 190 ملی جو پیور سونا ہے. تو اس کا کیا ریٹ ہے؟ آپ یا تو وہ سونے کو سونے ہی دے سکتے ہیں یا نہیں تو اس کی جو قیمت ہے تو آپ اس میں دے سکتے ہیں. سونے کا جو کلر ہو، کوئی بھی ہو، وائٹ سونا ہو کہ کیا ہے گولڈن کلر کا ہو کہ پیلا ہو کہ اور کوئی بھی شکل کا ہو، اگر اسے سونا کہا جائے تو سونے کی یہ زکوٰۃ ہے. اور اگر کسی کے پاس صرف 18 کیرٹ کا 100 گرام ہو، صرف 100 گرام ہے 18 کیرٹ کا 18 کیرٹ کا، تو پھر اس پر زکوٰۃ فرض نہیں ہوتی، کیونکہ اس کا جو اصل ہوتا ہے وہ 70 پر 5 گرام ہے، اس کا پیور سونا ہوتا ہے. تو 70 پر 5 گرام پیور سونے پر زکوٰۃ نہیں ہے. ہاں اگر کسی کے پاس 18 کیرٹ کا 18 کیرٹ کا 150 گرام ہے یا 200 گرام ہے تو پھر اس کی زکوٰۃ بنتی ہے، اسے اس پہ زکوٰۃ دینا چاہیے. بہت سارے لوگ اس میں چالاکی کرتے ہیں. وہ چالاکی کیا ہے؟ بھائی 80 پر 5 گرام پر زکوٰۃ نہیں ہے، تو مثلا سمجھے کہ میرے پاس 200 گرام سونا ہے. میں کیا یہ کرتا ہوں، اس میں سے 80 پر 5 لیس کر کے
ये 115 ग्राम की ज़कात देता हूँ। ये चीटिंग है अल्लाह ताला के साथ। किसके साथ ये चीटिंग है? अल्लाह ताला के साथ। अगर आपके पास 85 ग्राम या 85 ग्राम से जितना भी ज़्यादा हो तो 1 ग्राम से लेकर जितना आपके पास सोना है उस पूरे की ज़कात अदा करना चाहिए, उसमें से 85 ग्राम को लेस नहीं करना चाहिए। तो ये सोने की ज़कात है। आप इसी से आप अपना हिसाब लगा लें। अगर किसी के पास 22 कैरेट का अगर 100 ग्राम है तो उसकी जो ज़कात बनती है 2 ग्राम 300 मिली प्योर बनती है। अगर किसी के पास 21 कैरेट का 100 ग्राम सोना है तो उसकी जो ये बनती है, उसकी जो ज़कात बनती है वो 2 ग्राम 190 मिलीग्राम उसकी ज़कात बनती है। चांदी, अगर किसी के पास 52.5 तोले चांदी, 52.5 तोले चांदी जो है वो या तो 595 ग्राम होती है और कुछ लोगों ने कहा कि नहीं भाई ये 612 ग्राम होती है। तो बहरहाल जो कम है तो उसी को हम लेते हैं। तो 509 पर 5 ग्राम चांदी तकरीबन 600 ग्राम से। अगर किसी के पास प्योर चांदी है तो उस पर ज़कात है। अगर उतनी नहीं है, किसी के पास किलो सोना है, 1 किलो चांदी है, लेकिन ये कि उसमें वो 80 टच की है या 75 टच की है, तो जाकर आप किसी सोनार को बताएंगे तो वो बता देगा कि भाई अगर आपके पास इतने अगर चांदी है तो इसका जो असल होगा वो इतना होगा। अगर 600 ग्राम से आपकी चांदी कम है तो उसमें ज़कात नहीं है, अगर उतनी है या उससे ज़्यादा है तो उसमें ज़कात है। और उलमा ने सोने और चांदी के हिसाब में ही पैसे को भी दाखिल किया है, क्योंकि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में जो पैसा था, दीनार था तो सोने का था, दिरहम था तो चांदी का भी था। ये 1920 तकरीबन 30 तक भी, बल्कि 1940 पर 8 तक भी, जब तक हैदराबाद में मुसलमानों की हुकूमत थी तो चांदी का सिक्का चलता था। लेकिन जब से ये अंग्रेज़ आए और उसके बाद ये हिंदुस्तान की जो गवर्नमेंट आई तो उन्होंने चांदी और सोने के सिक्के ख़त्म कर दिए। जब हम लोग हुकूमत करते थे तो हिंदुस्तान सोने की चिड़िया थी और आज क्या है? खैरात का कटोरा है। तो इन लोगों ने मुल्क को लूटना शुरू कर दिया तो वो सोने चांदी की बरकतें ख़त्म हो गई। तो बहुत सारे लोगों ने, जो उलमा है, वो ये कहते हैं कि भाई जो पैसा है वो भी सोने चांदी के हुक्म में ही है। तो अगर किसी के पास 600 ग्राम जो चांदी है वो कुवैत के हिसाब से ये 105 दिनार वो बनते हैं। अगर किसी के पास खा पी कर सालाना ये 105 दिनार बचते हैं कुवैत के, और आजकल के रेट के हिसाब से 20 पर 3,000 रुपये इंडिया के पैसे बनते हैं। अगर किसी के पास खा पी कर उसके पास सालाना 20 पर 3,000 रुपये 23,000 अगर बचते हों तो उस पर ज़कात है, अगर नहीं बचते हैं तो उस पर ज़कात नहीं। और चाहे अब उसके अलावा जितना भी ऊपर आपके बचे, मसलन अगर आपके अकाउंट में लाख रुपए हैं तो वो आए हुए आपके पास साल हो गया तो उसके ऊपर ज़कात है। और 20 पर 3,000 रुपये से अगर जितना भी पैसा ज़्यादा, 1,000 रुपये अगर किसी के पास 20 पर 3,000, 20 पर 4,000 रुपये हैं, ये नहीं कि 20 पर 3,000 रुपये निकाल कर 1,000 की आप ज़कात देंगे, नहीं, पूरे माल की 1 से लेकर आखिर तक जितना भी आपके पास पैसा है। तो अब मैं आपको एक बात बता देता हूँ कि 100 पर 2.5 रुपये और 1,000 पर 25 रुपये, लाख पर 2,500 के हिसाब से। तो सोने और चांदी और पैसा जो है वो उसका 40वां हिस्सा यानी 2.5% आप उसकी ज़कात देंगे। पैसा चाहे आपके पास कैश आपके जेब में हो या आपकी अलमारी में हो या बैंक में रखा हुआ हो, या नहीं तो आपने फिक्स्ड डिपॉजिट कर रखा हो। फिक्स्ड डिपॉजिट अगरचे के इस नीयत से करना कि भाई चलो 5 साल के बाद ये डबल हो जाएगी रकम तो वो मेरे काम आ जाएगी, ये बिल्कुल गलत है। लेकिन अगर किसी ने कर रखा है, जितना में वो कर रखा है तो उसकी उससे ज़कात देनी। किसी ने बॉन्ड ले रखे हैं कि 5 साल के लिए बॉन्ड, तो इस तरह की, या किसी को कर्ज दे रखा
मसलन किसी को 2 लाख रुपए कर्ज दिया, कोई अपने मामू के बेटे को, चाचा के बेटे को, किसी को भी कर्ज दिया, तो अगर वो कर्ज मिलने की उम्मीद है तो उसकी भी ज़कात देनी है, क्योंकि वो पैसा आपका है। या शेयर खरीद रखे, मसलन आपने 2 लाख रुपए के शेयर खरीद रखे, तो इन तमाम का जो भी आपके पास सबको बैंक अकाउंट में क्या है, उसे जो शेयर खरीदे हैं वो क्या है, बॉन्ड अगर हैं तो वो जो भी चीज़ें आपके पास है उन तमाम को इकट्ठा करके आप 1000 को 25 रुपये के हिसाब से और लाख को 2500 के रुपये के हिसाब से, अगर नहीं 100 या 200 भी अगर भी बनते हैं तो 100 में 2.5 रुपये के हिसाब से आप उसकी ज़कात अदा करेंगे। और इसी में वो सारी की सारी तिजारतें, मसलन कोई आदमी तिजारत कर रहा है, उसके पास पैसा तो नहीं है लेकिन माल है, 10 लाख रुपए के कपड़े हैं उसके पास, तो उसके जो कपड़े हैं, जो वो बिजनेस की जो भी चीज़ें हैं, तो वो भी पैसा ही तस्वूर किया जाएगा। तो जितना माल उसके दुकान में है उसकी उसे ज़कात देनी। मसलन 10 लाख का माल उसके दुकान में है और दुकान पर 4 लाख का कर्ज है और कस्टमरों से इसे 2 लाख रुपए आने हैं, तो जो 4 लाख रुपए है वो लेस कर दे और जो आने के हैं 2 लाख रुपए वो ऐड कर ले, तो गोया के 8 लाख आपके बनते हैं, तो 8 लाख की आप ज़कात अदा करें। और जो भी सामान तिजारत है तो इस तरह से आदमी ये कर ले। बहुत सारे लोग पूछते हैं कि भाई मेरी 3 बच्चियां हैं, ये एक बेटी की वजह से 5 तोले सोना, दूसरे बेटी की वजह से 5 तोले सोना, तीसरी बच्ची की वजह से 5 तोले सोना ये मैं रखा हूँ, तो क्या इन पर मुझे ज़कात अदा करनी पड़ेगी? इसके ताल्लुक से मैं ये बता रहा हूँ कि अगर बच्ची की आपने शादी कर दी है, उसे दे दिया तो वो फिर आप उससे फारिग हो गए, आपको उसकी ज़कात देने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि क्या है वो उसका शौहर है, वो जाने, आपके ऊपर कोई जिम्मेदारी नहीं बनती। लेकिन तीनों बच्चियाँ अभी शादी नहीं हुई हैं, तो चूँकि ये तीनों, अगरचे कि आपने माल तकसीम करके रखा है, बहुत सारे लोग चालाकी करते हैं कि भाई 15 तोले सोना तो ज़कात अदा करनी पड़ेगी, इसलिए चलो बांट दो, ये 5 तोले से 5 तोले से 5 तोले से, किसी पर भी ज़कात नहीं आएगी। ऐसी बात नहीं है। अल्लाह ताला, मेरे मोहतरम दोस्तों, हमारे दिलों की बातों को जानता है, आंखों की खियानत को जानता है, हम उसे धोखा नहीं दे सकते। और आप किस डर से कर रहे हैं कि क्या आपकी बच्ची का पैसा या माल कम हो जाएगा, जबकि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कसम खाकर बोल रहे हैं कि मा नक़सा मालु अब्दिन मिन सदक़ा, कि ज़कात देने से माल कभी कम नहीं होता, बल्कि अल्लाह ताला उस माल में और बरकत डालेंगे। तो अगर आपके पास 3 बच्चियां हैं, तीनों के लिए अगर 5-5 तोले से आपने ये रखा है, तो पूरे 15 तोले बनते हैं, उस तमाम की ज़कात आपको देनी। और इसी तरह किसी के पास ज़मीन, और इसी तरह जो लोग व्यापार करते हैं, चाहे लैंड बिजनेस हो, किसी के पास पैसा है तो उसने लैंड बिजनेस शुरू कर रखा है या घरों का बिजनेस शुरू कर रखा है, घर खरीदता है बिकाता है, या ज़मीनें खरीदता है बिकाता है, तो अगर ज़मीन आप खरीद रहे इस नीयत से कि मुझे आगे चलकर बिकाना है, घर इसलिए खरीद रहे हैं कि आप के अगर इसका अच्छा रेट आए तो बिकाएंगे, तो वो भी गोया के आपका असल सरमाया तस्वूर किया जाएगा और उस घर की या उस ज़मीन की जितनी भी कीमत मार्केट की वैल्यू के हिसाब से है उसकी आपको ज़कात देनी पड़ेगी। मसलन आपने ये घर लिया था 10 लाख रुपए, अब मार्केट वैल्यू उसकी 15 लाख है और आप बिकाने की नीयत से लिए थे। बहुत सारे लोग क्या ये करते हैं, बिकाने की नीयत से तो लेते हैं, लेकिन वो रमज़ान में नीयत बदल लेते हैं कि नहीं भाई क्या है हम नहीं बिकाएंगे, और रमज़ान जाते ही फिर बिकाने की कोशिश करते हैं। मेरे मोहतरम दोस्तों, किसे आप धोखा देने की कोशिश कर रहे हैं? अला यालमु मन खलक, क्या वो नहीं जानता जिसने तुमको पैदा किया? वहुवल लतीफुल खबीर, वो बड़ा ही बारीक बिन है और बहुत अच्छा खबर रखने वाला है। तो तिजारत की नीयत से अगर आपने लिया है, बिजनेस की नीयत से लिया है, होम अगर क्या है आप बिजनेस कर रहे हैं या आप लैंड बिजनेस कर रहे हैं, तो जितने भी मसलन अगर आपने कोई ज़मीन खरीदी है 10 लाख की, अगर उसकी मौजूदा कीमत 12 लाख है तो 12 लाख की आपको ज़कात देनी पड़ेगी। और इसी तरह ज़रई पैदावार, किसी के पास खेत है, उसमें अगर खेत में 650 पर 3 किलो से कम पैदा होता है तो उसके ऊपर कोई ज़कात नहीं। और
اگر 650 پر 3 کلو یا اس سے زیادہ ہوتا ہے تو اس میں زکوٰۃ ہے، اور وہ زکوٰۃ بھی جو ہے وہ اسے زکوٰۃ نہیں بولتے بلکہ عشر یا نصف عشر بولتے ہیں۔ اور وہ جو ہے کہ اگر آپ کی زمین بارش سے ہو جاتی ہے، جیسا کہ ہمارے ہاں مونگ پھلی ہے، چنا ہے، اور کیا ہے اس طرح کے جو چیزیں ہیں، تو یہ سارے بارش سے ہو جاتی ہیں، تو بارش سے جو زمینیں وہ پک جاتی ہیں تو ان میں اگر 1000 کلو کی پیداوار ہوتی ہے تو 100 کلو کی پیداوار 100 کلو آپ اللہ تعالیٰ کے راستے میں بطور زکوٰۃ کے دیں گے، اور اسے عشر کہتے ہیں۔ بارش سے ہو گئی، یا یہ کہ آپ کا مثلا تالاب کے نیچے ہے تو خود بخود پانی آتا ہے، سیراب ہو رہا ہے، تو اس میں عشر یعنی 10واں حصہ، اگر 1000 پیداوار کلو کی پیداوار ہوتی ہے تو اس میں 100 کلو کی پیداوار آپ اللہ تعالیٰ کے راستے میں دیں۔ اور یہ کب دینا ہے؟ اس کے لیے سال گزرنے کی کوئی شرط نہیں ہے، یہ جو سال گزرنے کی شرط ہے سونا، چاندی اور پیسے میں ہے، بلکہ اللہ تعالیٰ فرماتا وَآتُوا حَقَّهُ يَوْمَ حَصَادِهِ، جس دن آپ فصل کاٹیں گے تو اسی دن یہ فصل اس کا جو بھی ہے تو آپ اسے ادا کر دیں گے۔ کھیت میں جس وقت دانے آتے ہیں آپ کے کھیت میں ہی بلا کر آپ اللہ تعالیٰ کا جو حق ہے وہ نکال دیں اور غریبوں کو بلا کر تقسیم دیں۔ اور اگر کوئی ایسے کھیت ہوں جن کو پمپ سیٹ کے ذریعے سے یا اور مشینوں کے ذریعے سے جن کو کیا ہے سیراب کیا جاتا ہے، جس میں کہ آدمی کو کرنٹ کی بل بننی پڑتی ہے اور باقاعدہ آدمی کو رکھنا پڑتا ہے، یہ سب چیزیں کرنی پڑتی ہیں، اس میں آدمی خرچ کرتا ہے، تو اس میں نصف عشر، اگر 1000 کلو کی پیداوار ہوتی ہے تو اس میں آپ کو 50 کلو اللہ تعالیٰ کے راستے میں بطور زکوٰۃ کے دینا ہے۔ اور وہ ہر وہ دانہ غلہ اناج مثلا جیسا کہ چاول ہے اور کیا ہے گیہوں ہے اور دالیں ہیں اور مونگ پھلی ہے، اس طرح کی جتنی بھی چیزیں یا جن کو اسٹور کر کے رکھا جا سکتا ہے، بہت سارے کیا ہے مثلا ادرک ہے سکھا کر رکھ سکتے ہیں، آلو ہے رکھ سکتے ہیں، پیاز ہے رکھ سکتے ہیں، یا ایسی جو چیزیں ہیں جن کو کیا رکھا جا سکتا ہے، وہ تمام چیزوں کی آپ کو زکوٰۃ دینی پڑے گی۔ اور ایسی چیزیں جو کہ مثلا ٹماٹر ہو رہے ہیں، ٹماٹر ہے، پالک ہے، اور اس طرح کی جو سبزی ترکاریاں ہیں تو جو کہ بہت دنوں تک نہیں ٹھہرتے، 8-10 دن میں گل کر ختم ہو جاتی ہیں، تو پھر ان کے اوپر کوئی زکوٰۃ نہیں ہے۔ ہاں البتہ ان سے جو کچھ بزنس حاصل ہوتا ہے تو آپ اس میں سے اگر آپ کو کھا پی کر سالانہ 23,000 روپے بچتے ہیں تو زکوٰۃ ہے، ورنہ نہیں بچتے تو کوئی زکوٰۃ نہیں ہے۔ اور اسی طرح جانور، کسی کے پاس اونٹ تو ہم میں سے کسی کے پاس نہیں ہے، اس لیے میں اونٹوں کا نصاب نہیں بتاؤں۔ کسی کے پاس اگر بیل اور گائے اگر 30 کی تعداد میں ہوں تو اس میں سے ایک بیل یا ایک گائے اللہ تعالیٰ کے راستے میں بطور زکوٰۃ کے دینا۔ 40 بکریاں کسی کے پاس ہیں تو ایک بکری 80 تک، 80 سے 200 تک 2 بکریاں، 200 سے بڑھ جائیں تو 3 بکریاں، اس کے بعد ہر 100 پر ایک بکری زیادہ کرنا پڑے۔ اور یہ بکرا بکری چاہے وہ چھیلا چھیلی ہو یا مینڈا مینڈی ہو تو یہ تمام میں ان کی زکوٰۃ دینی پڑے۔ بہت سارے علماء نے کہا ہے کہ اگر احتیاطاً کوئی بھینس اور بھینسے کی بھی زکوٰۃ دیتا ہے، کسی کے پاس 30 بھینسے ہیں یا کھلگے یا بھینسا جسے کھلگا بولتے ہیں ہمارے طرف، تو اگر ہے تو اگر اس کی بھی زکوٰۃ دے دے تو بہتر ہے، اگر نہیں دیتا تو گنہگار نہیں ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے اس جانور کو شامل نہیں کیا ہے، لیکن اگر بطور احتیاط کے غریبوں کو اس سے فائدہ پہنچتا ہے اور اس کے زکوٰۃ دینے سے تو آدمی کو اگر دے دے تو بہتر ہے بطور احتیاط کے۔ اور پھر 5ویں چیز یہ ہے کہ خزانہ، اگر کسی آدمی کو کہیں سے خزانہ مل جاتا ہے، مطلب کچھ کھودتے ہیں تو بہت سارے لوگوں کو کچھ مل جاتا ہے، تو اس میں چونکہ یہ بغیر محنت کے ملا ہے، آپ نے کمایا نہیں ہے، تو اس میں اللہ تعالیٰ کا جو حق ہے وہ بھی زیادہ ہے، تو 20% آپ کو بطور زکوٰۃ کے اس میں دینا پڑے گا۔ 20%، مثلا 1 کلو سونا آپ کو زمین سے کہیں سے مل جاتا ہے تو 200 گرام سونا اللہ تعالیٰ کے راستے میں دینا ہے۔ آپ کہیں گے کہ بھئی یہ سال 200 گرام دیا، اگلے سال 200 گرام دیے تو 5 سال میں تو وہ پورا سونا ہی ختم ہو جائے گا، تو اس کے تعلق سے عرض ہے کہ پہلے جب ملا تو فوراً کا فوراً آپ اس میں سے 5واں حصہ 20% زکوٰۃ میں دیں گے، اور پھر اس کے بعد
پھر اگلے سال سے پھر 2.5%، اگلے سال سے پھر 2.5%، لیکن جو ہی ملتا ہے تو یہ نہیں ہے کہ پھر 1 سال گزرنے کے بعد آپ دیں، نہیں، یہ تو آپ کو ملا ہے، اللہ تعالیٰ نے دے دیا ہے تو آپ فوراً اس کا یہ دے دیں۔ اور کن چیزوں میں زکوٰۃ نہیں ہے تو انشاءاللہ اگلے درس میں آپ حضرات کے سامنے پیش کروں گا کہ کن چیزوں میں زکوٰۃ نہیں ہے، کن کو زکوٰۃ دینی چاہیے، کن کو زکوٰۃ نہیں دینی چاہیے، تو انشاءاللہ اس موضوع کو اگلے درس میں ہم پورا کریں گے۔ آپ بھائیوں سے گزارش ہے کہ جس طرح دلچسپی سے آپ بیٹھے ہوئے ہیں تو انشاءاللہ اگلے درس میں بھی ایسے ہی آئیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین مجھ کو اور آپ کو اور تمام مسلمانوں کو ان باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔